बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गाज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से, जहां पर जंग बंदी के लिए एक मुआहदा हतमी शक्ल इख्तियार करने वाला है। अब तक खबरें आ रही हैं कि अमेरिका की जानिब से मुजव्वज़ा मुआहदे की तौसीक इसराइल कर चुका है, जबकि हमास इस मुआहदे का जायज़ा ले रहा है। अक्टूबर 2023 से इसराइली जहारियत जारी है और इस जंग की नज़र हज़ारों की तादाद में मासूम फ़लस्तीनी शहरी हो चुके हैं। इस जंग की नज़र फ़लस्तीन और गज़ा के स्कूल हो चुके हैं, अस्पताल हो चुके हैं, और वो मासूम लाशें जिनको सबसे भारी कफन कहा जाता है वो भी इसमें सबसे बड़ी तादाद में शामिल हैं। हालिया रिपोर्ट्स में ये इंकशाफात हुए कि इसराइल की अफवाज ने जानबूझकर इंटेंशनली बच्चों को सबसे ज़्यादा निशाना बनाया और ख़वातीन को सबसे ज़्यादा निशाना बनाया। जो इस वक्त सूरत हाल है, अगर हम सीज़ फायर की बात करें तो 7 अक्टूबर 2023 से शुरू होने वाली इस जंग में पहली बार जो सीज़ फायर हुआ था वो 19 जनवरी 2025 को तय पाया, जिसकी सालसी अमेरिका, कतर और मिस्र ने की थी। और इसराइल ने 18 मार्च को इस जंग बंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए एक बार फिर गज़ा के मासूम शहरियों को बमों से बिल्कुल निढाल कर दिया और दूसरी जानिब इमदादी सामान भी रोक दिया। मासूम बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का, खुराक की किल्लत का शिकार हो के मर रहे हैं और इमदादी सामान जिस तरह बहुत ज़्यादा जब अक़वाम आलम की जानिब से शोर हुआ, इस बात पे बात हुई, तो इमदादी सामान के लिए जो रास्ता खोला गया वो बहुत ही महदूद इमदादी सामान को इन भूखे फ़लस्तीनियों तक पहुँचाने में कामयाब हो रहा था। आसमान से उन पर बम बरसाए जा रहे थे और ज़मीन से उन तक खुराक पहुँचाने के तमाम रास्ते मुअत्तल थे। और अब ऐसा लग रहा है कि 60 रोज़ा जंग बंदी का मुआहदा अगर हतमी शक्ल इख्तियार कर जाता है तो शायद कुछ देर के लिए गज़ा के अवाम के लिए रिलीफ़ होगा, लेकिन पूरी दुनिया को वहाँ पर जो खुराक की किल्लत का सामना है इस वक्त फ़लस्तीनियों को, गज़ा के शहरियों को, उसके लिए मिल के कुछ आवाज़ भी उठानी होगी, कुछ इक़दाम भी करने होंगे। वाइट हाउस ने आज एक बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि जंग बंदी के लिए जो नई तजावीज़ है अमेरिका की, इसराइल उनको मान चुका है। 10 इसराइली यरगमालियों की रिहाई के बदले में 60 रोज़ा जंग बंदी की जाएगी। मुआहदे में 2 मराहिल में फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई भी शामिल है। कुछ लोग ये भी, कुछ रिपोर्ट्स ये भी दावा कर रही हैं कि 5 यरगमाली जंग बंदी के पहले रोज़ इसराइल के हवाले किए जाएंगे, जबकि 60वें रोज़ जो बकाया 5 यरगमाली है इसराइली वो इसराइल के हवाले किए जाएंगे। जबकि अमरीकी सदर ट्रंप जंग बंदी मुआहदे और गज़ा से इसराइली फ़ौज के इनखला की ज़मानत देंगे। मुजव्वज़ा मुआहदे में जंग बंदी के पहले रोज़ से गैर मशरूत इंसानी इमदाद की फराहमी भी शामिल है और हमास जो है वो अभी तक इस मुआहदे का जायज़ा ले रहा है। लेट्स होप कि इस ईद से पहले ये मुआहदा हतमी शक्ल इख्तियार कर जाए और गज़ा के अवाम जिस कर्ब में, जिस अज़ियत में, जिस दर्द में मुब्तला हैं, उनके दर्द में कुछ कमी हो जाए और इसराइल की जो जहारियत है, गैर इंसानी सलूक है, गैर इंसानी रवैया है, उसमें भी कुछ कमी रहे कुछ दिनों के लिए, 60 दिनों के लिए। और जो मुस्तकिल जंग बंदी है उसके लिए दुनिया इन 60 दिनों में कोई हिकमत अमली बनाने में कामयाब हो जाए। एक और मामला भी है जनाब, कुछ अपने खिते की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान भारत जंग, पाकिस्तान की शानदार फतह के बाद पाकिस्तान के लिए सफारती महाज पर कामयाबियों का एक सिलसिला जारी है। दूसरी जानिब भारत के अंदर जो शिकस्त खुर्दा भारत और मोदी सरकार है वो मुसलसल इंतशार का और सवालात का शिकार हैं, उनको बहुत सख्त सवालात का सामना है और अब एतराफ़ हमारे सामने कई और भी होने लगे हैं कि उनका नुकसान कितना हुआ। तो सबसे पहले आइए जो बीजेपी के सीनियर रहनुमा हैं सुब्रमण्यम स्वामी साहब, उन्होंने एक इंटरव्यू में एतराफ़ किया है कि भारत के जहाज़ कितने गिरे, आपको वो सुनवाते हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन ने एक बात बोली कि हमारे जहाज़ गिरे हैं, कितने गिरे हैं बताइए। 5 पाकिस्तान ने अपने जहाज़ को बेचकर गिराया था हमारा। उसमें कुछ चाइना का भी रोल था सर? चाइना के प्लेन्स तो चाइना के ही थे। हाँ, चाइना के लोगों ने नहीं किया। चाइना ने जो हवाई जहाज़ दी थी वो बहुत बढ़िया हवाई जहाज़ थी और फ्रांस के जो थे वो उतना बढ़िया नहीं थे हवाई जहाज़ है, उन्होंने 5 को गिराया था। आपका मतलब रफेल ने अच्छा काम नहीं किया? रफेल तो पर्याप्त नहीं है हमारे देश के लिए। उसमें क्या क्या भ्रष्टाचार हुआ ये तो दूसरी बात है। मोदी रहते हुए हम इस पर जांच नहीं कर सकते। राफेल ने अच्छा काम नहीं किया, चाइना की टेक्नोलॉजी ज़्यादा अच्छी है जो पाकिस्तान के पास है। तो भारत के अंदर अब एक तरफ तो तस्लीम किया जा रहा है कि पाकिस्तान ने किस तरह
سے بھارت کو جواب دیا ہے؟ کیسا ان کا جنگی جنون اس کو صحیح معنوں میں جو کہتے ہیں نا کہ انہی کی زبان میں جواب، لیکن ابھی تک بھارت جو ہے وہ نہ اپنی شکست کو پروسیس کرنے میں کامیاب ہے، ہضم نہیں ہو رہی اس سے اپنی یہ شکست، اس لیے بار بار کبھی دھمکی، کبھی دھونس، کبھی مودی صاحب پاکستان کے نوجوانوں کو مخاطب کر کے کچھ بھی الا بلا بولنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نہ تو وہ دانشور ہیں، نہ وہ فلاسفر ہیں، وہ ایک بچر آف گجرات کے نام سے جاننے والے ایک شخص ہیں جو اپنی سیاست کے لیے، اپنے ایک الیکشن کو جیتنے کے لیے کسی کی بھی قربانی دے سکتے ہیں، اپنی جنتا میں سے بھی کسی کی قربانی دے سکتے ہیں۔ تو لیٹس سی کہ دنیا جو ہے وہ بھارت کے اس ٹوپی ڈرامے کو کب تک دیکھتی ہے اور کب بھارت خود مانتا ہے کہ اس کو اپنے اندرونی مسائل کی طرف توجہ دینی پڑے گی۔ آخر میں بات کرتے ہیں جناب، جو آج کے پروگرام کے موضوع ہیں جن کی طرف ہم نے جانا ہے، وہ پاکستان کی اندرونی سیاست ہے۔ 9 مئی کے 11 ملزمان کو سزائیں سنا دی گئی ہیں آج انسداد دہشت گردی کی عدالت سے، اور اس میں ایک MNA بھی ہیں، ایک سابق MPA بھی موجود ہیں جن کو یہ سزائیں سنائی گئی ہیں۔ کیا پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی حکمت عملی ان کو ریلیف دلانے میں جو ناکامی کا مسلسل سامنا کر رہی ہے، اس حکمت عملی کو تبدیل کرنے کی سوچ پاکستان تحریک انصاف کے اندر ہے یا نہیں؟ علیمہ بی بی نے کچھ لوگ کی پالیسی کا اعلان کیا تھا، عمران خان صاحب نے کہا کہ کچھ دو کی پالیسی نہیں ہے، میں اپنے لیے کوئی ڈیل نہیں چاہتا، میں صرف ملک کے لیے بات کرنے کے لیے تیار ہوں اور اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے میرے دروازے کھلے ہیں۔ یہ بات چیت کا آغاز کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ سوال بڑا اہم ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جس احتجاجی تحریک کی طرف جانے والی ہے اس میں اپوزیشن کی جماعتیں ہوں گی یا صرف یہ PTI کا پلیٹ فارم ہوگا؟ کچھ اس پہ بات کریں گے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے والے کون ہیں جن کو عمران خان صاحب نے ایک بار پھر خبردار کیا ہے؟ اس حوالے سے بھی بات کریں گے جناب پروگرام کے پہلے حصے میں۔ دوسرے حصے میں بات کریں گے، بجٹ کا دور ہے، بات ہو رہی ہے ٹیکسز پہ، بہت ساری خبریں آ رہی ہیں کہ کس پہ ٹیکس لگے گا، کہیں کمی کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، تو بجٹ کی صورتحال پہ شبر زیدی صاحب پروگرام کے دوسرے حصے میں موجود ہوں گے۔ پروگرام کے پہلے حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں رؤف حسن صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما۔ بہت شکریہ رؤف صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ سب سے پہلے تو کہتے ہیں کہ جو سیاست ہے وہ امکانات اور ممکنات کا ایک ایسا گورکھ دھندا ہے کہ آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا آپ کر سکتے ہیں، اور اس میں کہیں نہ کہیں انڈر لائن گیو اینڈ ٹیک کا جو ایک تھیوری ہے دنیا میں وہ ایگزسٹ کرتی ہے، اس کے ساتھ کو ایگزسٹ کرتی ہے۔ تو کیوں اگر علیمہ بی بی نے ایک بات کی تھی تو پھر اس سے فوری طور پر یو ٹرن کیوں لے لیا PTI نے؟ تھینک یو تنزیلہ۔ دیکھیے، یو ٹرن نہیں ہے، میں آپ کو انہوں نے جو بات کی علیمہ بی بی نے، اس کے بعد خان صاحب نے بھی کل بھی بات ہوئی ان کی، جو سینیٹر علی ظفر صاحب نے آ کے باہر بتائی بھی ہے، ڈیٹیل میں بتائی ہے انہوں نے میڈیا کے سامنے۔ انہوں نے کہا کہ میں ذاتی کوئی ڈیل کرنے کے لیے مذاکرات نہیں کرنا چاہتا، میں ملک کے مفاد میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس وقت جو سچویشن ہے ملک کی وہ بڑی خطرناک بنی ہوئی ہے، خاص کر انڈیا کے ساتھ جو یہ 4 دن کی لڑائی ہوئی ہے، اس کے بعد ابھی وہ اس آگ کے شعلے جو ہیں وہ مکمل طور کے اوپر منتقل نہیں ہوئے ہیں، کیونکہ جو ان کی سکی ہوئی ہے، جو ان کی امبیرسمنٹ ہوئی ہے انڈیا کی بھی، اور ان کے پیٹرنز جو ویسٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ انڈیا کو پچھلے بہت ساری دہائیوں سے عام کر رہے تھے، وہ اس امبیرسمنٹ کو اتنی آسانی سے ابزارب نہیں کر سکیں گے۔ یہ میں نے اس سلسلے میں لکھا بھی ہے، اور خاص کر چائنا کے ہاتھوں، کیونکہ پاکستان کے ساتھ چائنا کھڑا تھا، تو یہ ایک دوسرا راؤنڈ یا تیسرا راؤنڈ ہوگا جہاں کہ وہ اپنی جو اس امبیرسمنٹ کو طاقت میں بدلنے کی کوشش کریں گے۔ تو جنگ کے جو بادل ہیں ابھی وہ ہوور کر رہے ہیں، تو ان حالات میں خان صاحب نے کہا ہے کہ ملک کو یونٹی اور ہوموجینٹی کی ضرورت ہے، اور اس سلسلے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن رؤف صاحب ذرا ایک منٹ ٹھہریے گا، جو بادی نظر میں اس وقت ماحول ہے پاکستان کا، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ پاکستان نے جنگ میں بڑی شاندار فتح حاصل کی ہے، آپ نے خود کہا کہ جو امبیرسمنٹ بھارت کو ہوئی ہے، اور جو ان کے ویپنز کے سپلائرز تھے جو ان کو ہوئی ہے، جو ان کی سرپرستی کر رہے تھے جو ان کو ہوئی ہے، ظاہر اس کی مثال آپ کو ریسنٹ ٹائمز میں نہیں ملتی۔ فوج کے لیے جو ایک نیگیٹیوٹی کا ایک تاثر تھا سوشل میڈیا پہ، ہمارے سماج میں سیاسی وجوہات کی بنیاد پہ، اس وقت وہ مکمل طور پر غائب ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جس ہم آہنگی، اور اس میں PTI بھی شامل ہے، جس یکجہتی کا ہم نے مظاہرہ کیا، تو وہاں پر بھی کوئی ایسا سچ ابھی سردست کو مسئلہ نظر نہیں آتا۔ PTI پارلیمان کا حصہ ہے، سسٹم کے اندر موجود ہے، کمیٹیوں کی سربراہیاں ان کے پاس ہیں، عہدے ان کے پاس ہیں، ایک صوبے میں آپ کی حکومت ہے، تو ایسا نہیں لگتا، میں یہ تصویر اس لیے آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں کہ ایسا کون سا معاملہ ہے جو رکا ہوا ہے
कि खान साहब समझते हैं कि मुझसे बात करें तो मैं इसका हल आपको दे देता हूँ। मामला तो सारे चल रहे हैं, मामला तो एक ही रुका हुआ है कि खान साहब जेल में हैं। मैं ये आपके सामने वो जो है वो हाइपोथेसिस पेश कर रही हूँ जो कहा जा रहा है जब वो कहते हैं ना मैंने मुल्क के लिए बात करनी है। देखिए, मैं इस एनालिसिस से एग्री नहीं करता। ठीक है। सबसे बड़ा क्राइसिस जो इस वक्त मुल्क में है वो है क्राइसिस ऑफ लेजिटिमेसी। जो आपकी हुकूमत है उसकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है। उन्होंने अवामी मैंडेट के ऊपर डाका डाला है, 17 सीटों के साथ वो हुकूमत के ऊपर काबिज होके बैठे हुए हैं। ये लेजिटिमेसी है, कोई इज्जत कोई मकाम नहीं है इनका अवाम की नज़र में। अवाम डिससेटिस्फाइड है। अवाम बेसिकली ये इंडिया के साथ जब लड़ाई हुई है और उसमें जैसा कि आपने वेरी काइंडली आपने took the war to the Indian front और वहां जाके उन्होंने इंडिया के साथ वो लड़ाई जो है वो लड़ी है और जीते हैं उस लड़ाई को हैंड्स डाउन। तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट जाता है उनको, वो हमने किया है। लेकिन ये कंसिस्टेंसी नहीं है इसमें। ये एक वक्ती तौर के ऊपर एक यूनिटी की फजा जो है वो कायम हुई है, लेकिन लॉन्ग टर्म यूनिटी के लिए जो कि पाकिस्तान की जरूरत है उसके लिए एक लेजिटिमेट हुकूमत का आना जो है वो इंतहाई जरूरत है और वो नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है। रऊफ साहब एक ब्रेक शामिल करने की इजाज़त दें जी। यहाँ पे ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे। रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू को यहीं से जोड़ेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और ब्रेक पर जाते हुए हम बात कर रहे थे इतना टाइमिंग हर चीज़ के लिए बड़ी ज़रूरी होती है। अब एक ऐसी टाइमिंग जिसमें थोड़ी देर के लिए सही एक यूनिटी नज़र आ रही है, उसमें अगर आप दोबारा सड़कों पर आएंगे तो जाहिर है आप जो हैं जिस चीज़ का इल्ज़ाम लगाते हैं उसमें आप किसी को मुल्ज़म भी कहते हैं, तो ये यूनिटी ख़राब करने का इल्ज़ाम फिर आप पे लगेगा। तो सियासी तौर पर आपको नहीं लगता है कि एक बड़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? देखिए, आप थोड़ा सा जरा एक दो चीजें ओवरलुक कर रही हैं। पिछले 3 साल से जो पीटीआई के साथ हुआ है, क्या वो आइन के मुताबिक हुआ है? क्या वो कानून के मुताबिक हुआ है? क्या वो इखलाकियात के मुताबिक हुआ है, इंसानियत के मुताबिक हुआ है? कौन से असूल कारबंद रखे गए हैं जो कि आपने पीटीआई को इस भट्टी में डाला हुआ है और खान साहब को आपने जेल में पिछले 2 साल से रखा हुआ है? क्या जुर्म किया उन्होंने? क्या गलती की है उनसे? क्या ये जो उनके खिलाफ मुकदमात जो आपने एस्टैब्लिश जो बनाए हुए हैं, क्या उनमें किसी किस्म की कोई लेजिटिमेसी मौजूद है? फ्रॉडुलेंट। अब इस किस्म की सिचुएशन में आप इंसाफ, आपने 26वीं आईनी तरमीम कर दी है, आपने अदलिया को अपनी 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 हैंड मेडन बना ली है, अपने घर की लॉन्ड्री बना ली है। कोई जज जो है वो आज़ादी से फैसले नहीं कर पा रहा। आप अगर कोई हम पीसफुल प्रोटेस्ट करते हैं तो आप हमारे ऊपर स्नाइपर चला देते हैं, आप हमारे लोगों को मार देते हैं। तो इन हालात में क्या हम एक पुरअमन एहतजाज करने की भी ऑप्शन एक्सरसाइज ना करें? लेकिन उससे भी पहले हम उससे भी एक आगे जा रहे हैं और कह रहे हैं जी कि हम चाहते हैं कि ये तमाम मामलात जो हैं जो कि पिछले 3 साल से पाइल अप हो रहे हैं और उनका कोई हल नजर नहीं आ रहा और वो ब्रीड कर रहा है डिसयूनिटी, मुल्क में लॉन्ग टर्म डिसयूनिटी ब्रीड कर रहा है, उसके लिए हम चाहते हैं कि हम एस्टैब्लिशमेंट के साथ बैठ के उन मामलात को डिस्कस करें और कोशिश करें कि कोई रास्ता निकालें। जरा यहाँ पे रुकें, ये जरा रुकें। जहाँ पे मुज़ाकरात की बात आती है, आपके अपने यहाँ के बड़े जो जयद रहनुमा हैं पीटीआई के, कुछ अभी आपके साथ हैं, कुछ थोड़े से दूर नज़र आते हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो पीटीआई के लोग हैं। उन्होंने बहुत सारी कोशिशें की, कुछ पैगाम रसानियाँ हुई, किसी ने कहा कि मुझे दिया गया है ये मैंडेट कि मैं बात करूं, किसी ने कहा मुझे इशारा मिला, लेकिन अब मैं उसको कंक्लूड कर रही हूँ इस सारे प्रोसेस को कि अब दोबारा से नज़र ये आ रहा है कि खान साहब जो हैं वो मुज़ाकरात की ऑप्शन नहीं ले रहे। ये ख़बर थी एक सीनियर सहाफ़ी की, शाये हुई है कि वो मुज़ाकरात के ऑप्शन के लिए ज़्यादा विलिंग नहीं हैं। वो चाहते हैं कि तहरीक चलाई जाए सड़कों पर। एक ऐसे वक्त में जब आप कह रहे हैं कि जंग के बादल अभी छटे नहीं हैं, वो आग अभी ठंडी नहीं हुई, तो सड़कों पर तहरीक चलाना आपके ख्याल में कितना सूदमंद होगा सियासी तौर पर? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तंजीला, ये जिस साहब ने भी ये खबर फैलाई है कि वो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, वो बिल्कुल गलत है। और मैं कहूँगा कि ये उसी जो लॉन्ग लाइन ऑफ डाउट्स है उसी के एक मेंबर हैं जो कि ये डिसइंफॉर्मेशन फैलाते हैं। खान साहब ने कल भी कहा है और कल बैरिस्टर अली जफर साहब ने बाहर आके कहा है, रीट्वीट किया है कि वो चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात जो वो करें। उन्होंने कहा है कि हमारे दरवाजे खुले थे, खुले हैं और खुले रहेंगे। हम चाहते हैं कि मीनिंगफुल मुज़ाकरात करें, लेकिन ये मुज़ाकरात खान साहब
اپنی ذات کے لیے کوئی کنوینئنس لینے کے لیے اس کے لیے نہیں کر رہے، بلکہ صرف اور صرف قومی مفاد کے تقاضوں کو پیش نظر رکھ کے یہ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ انسٹرکشنز بھی دی ہیں کہ ہاں ایک پرامن ملک گیر احتجاج جو ہے اس کی تیاری کی جائے، لیکن دیکھیں جب بات چیت ہوتی ہے، اگر بات چیت شروع ہو جاتی ہے تو پھر اس سے معاملات بدل بھی سر سکتے ہیں۔ کیوں نہیں ہو پا رہی بات اس چیت وقت شروع؟ موجود ہے۔ اتنے سارے لوگ آئے سامنے، پریس کانفرنسز ہوئی، دعوے ہوئے، کس کی ناکامی ہے؟ یہ پی ٹی آئی کی سائڈ کی ناکامی ہے یا دوسری طرف کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے؟ مطلب آپ اس معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ ناکامی کا لفظ تو میں استعمال نہیں کروں گا جب مذاکرات کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ اگر دنیا میں سیاسی تاریخ کی کتابیں پڑھیے تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ سالہ سال لگ جاتے ہیں ایڈورسریز کے درمیان بات چیت شروع کرنے میں، اور پھر وہ بات چیت کامیاب بھی ہوتی ہے ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم۔ سو وقت طلب فیل ہے، یہ کوئی چٹ منگنی پٹ بیاہ والی بات نہیں ہے۔ یہ ٹائم لگتا ہے، یہ کوشش ہو رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہماری طرف سے بھی، جیسے کہ خان صاحب خود بہت لاجیکلی گفتگو کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ دوسری طرف بھی ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چاہیں گے کہ مذاکرات کے ذریعے ملک کے جو مسائل ہیں ان کا حل تلاش کیا جائے، تو یہ شروع ہو جائیں گے، ہو جانے چاہیے تھے، ڈیلے ہو چکے ہوئے ہیں۔ میرے جیسے شخص نے ہمیشہ بڑا اسٹرانگلی کنٹینٹ کیا ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کو مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر آنا پڑے گا۔ لیکن ایک چیز اور بتائیے مجھے رؤف صاحب، جو ہر پارٹی میں کچھ سینئر رہنما ہوتے ہیں، ظاہر ہے ان کی ایک سیاسی سوچ ہے، ان کا شعور ہے، ان کا تجربہ ہے، آپ کو مینلی وہی نظر آتے ہیں۔ سی سیز میں پیپلز پارٹی کی طرف دیکھیے، نون لیگ کی طرف دیکھیے، ایک گروہ ہوتا ہے جو ہم سب کو پتہ، صحافی مجھے پتہ ہے کہ نواز شریف کی کچن کیبنٹ کون ہے، شہباز شریف کے کلوز کون لوگ ہیں، پیپلز پارٹی میں فیصلہ سازی میں کن لوگوں کی رائے سنی جاتی ہے۔ یہ پی ٹی آئی میں کوئی ایسا کوئی گروپ بن نہیں پا رہا ہے، آپ کے چند لوگ جو ہر چیز میں ہوتے ہیں، لیکن وہ کبھی 2 سٹیپ فارورڈ اور 3 سٹیپ بیکورڈ کی سچویشن نظر آتی ہے، کبھی کوئی آگے ہوتا ہے، کبھی کوئی پیچھے ہو جاتا ہے۔ یہ کھینچا تانی ہے، اس کو میں کھینچا تانی کا لفظ صحیح استعمال کر رہی ہوں؟ یہ کنسسٹنسی نہ ہونے کی وجہ سے بھی آپ کو سیاسی طور پر جو کلیئرٹی ہونی چاہیے آپ کے ورکرز کے پاس، اور شوکت یوسف زئی جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں میں لاوا پک رہا ہے، پتہ نہیں ہم نے کدھر جانا ہے، تو یو تھنک کہ یہ جو انکنسسٹنسی ہے، بار بار کبھی کسی کو آپ فیس بناتے ہیں، کسی کو مینڈیٹ دیتے ہیں، کبھی کسی کو اپنا ترجمان بناتے ہیں، اس وجہ سے مسئلہ ہے؟ نہیں تنزیلہ، آپ کچھ زیادہ ہی اس کو بلو آؤٹ کر رہی ہیں۔ کوئی ہمارا ترجمان ایک ہی ہے، کافی مہینوں سے وہی ہے، اس کے علاوہ باقی بھی جو پارٹی کے لیڈرز ہیں وہ وہی ہیں۔ آپ ایک چیز ہم سب بھول جاتے ہیں جب یہ بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے اوپر، جب رسپانسبلٹی ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے تو یہ بھول جاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا کیا ہے پچھلے 3 سالوں میں۔ کیا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کوئی اور سیاسی جماعت ایسی ہے جس کے ساتھ اس کا اثر اشر اشیر بھی ہوا ہو؟ ایون 1% of what we have suffered. ہمارے ورکرز، ہمارے لیڈرز، کسی کو نہیں چھوڑا گیا۔ آج بھی ہمارے ایک سٹنگ ایم این اے کو 10 سال کی قید، 10 سال کی سزا دی گئی ہے، اور کس جرم کے لیے؟ وہ ایک ایسے جرم کے لیے 9th of May کے ساتھ ریلیٹڈ جس کے بارے میں ہماری اور کوئی بھی جو پولیٹیکل پارٹی ہوگی اس کی ایک لیجیٹیمیٹ پوزیشن ہوگی کہ جی اس کی ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے اس کی انکوائری کی جائے، فری فیئر اینڈ انڈیپینڈنٹ انکوائری کی جائے اور اس کے بعد سزا دی جائے۔ آپ اس کے بغیر سزا دے رہے ہیں۔ کیا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ یہ ہوا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہاں جب ڈی سیٹ ہوتے تھے لوگ، وہ نواز شریف ہو گیا یا ہو گئے بھٹو یا زرداری ہو گیا، 2 دن میں ہاتھ جوڑ کے پاؤں پڑے ہوتے تھے جی کہ اللہ کے واسطے میں معاف کر دیجیے، اور وہ باہر بھاگ جاتے تھے۔ کیا کسی پارٹی نے اتنی ہمت دکھائی ہے جو پی ٹی آئی نے دکھائی ہے؟ کیا کسی لیڈر نے اتنی ہمت، اتنا جذبہ دکھایا ہے جو خان صاحب نے دکھایا ہے؟ 2 سال سے بیٹھے کیا آپ کا خیال ہے کہ ایک سیکنڈ کیا ان کے پاس ڈیلز کی آفرز نہیں ہے؟ کیا وہ باہر نہیں آ سکتے؟ لیٹ می ٹیل یو کیٹیگوریکلی، وہ آج باہر آ سکتے ہیں اگر وہ آنا چاہیں تو، لیکن وہ شخص اصولوں پر قائم ہے، وہ ڈیل نہیں کرنا چاہتا اور نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے، یہ فرق ہے پی ٹی آئی میں اور باقی پولیٹیکل پارٹیز میں۔ ٹھیک ہے، تو آپ لوگ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیل آفر ہو رہی ہے لیکن ہم ڈیل لیں گے نہیں، اب دوسری طرف جو 2 معاملات ہیں ذرا اس پہ مجھے کوئکلی بتا دیجئے۔ پہلا معاملہ یہ ہے کہ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے کی کسی کو اجازت نہیں دوں گا، عمران خان صاحب کو کوٹ کیا گیا علی ظفر صاحب کی جانب سے۔ یہ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے والے کون لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف میں؟ ہاؤ آر دے سروائیونگ؟ اور کیوں جو پی ٹی آئی ہے وہ ایک پالیسی لے کے ایسے لوگوں کو باہر نہیں کرتی یا الگ نہیں کرتی؟ دیکھیے تنزیلہ، اول تو میرے پاس لوگوں کے نام نہیں ہیں، اگر کوئی ہیں، اور اگر کوئی ہیں تو بیسیکلی
वो वक्त आने के ऊपर वो आप खुद ही ईज आउट हो जाते हैं, उनके लिए कोई एडमिनिस्ट्रेटिव फैसले नहीं करने पड़ते। खान साहब ने साउंड ऑफ किया है कि एक पीटीआई जो है एक क्रिटिकल फेज में दाखिल हो रही है, ये अवामी तहरीक का जो मामला है इसको शुरू करना है, तो सब लोगों को अपनी फुल फ्लेजेड अटेंशन जो है वो पार्टी के मामलात को देनी होगी। तो उन्होंने कहा है कि वो लोग, अव्वल तो बहुत सारे ऐसे लोग जो हैं वो निकल चुके हुए हैं पार्टी से, और अब वो टाउट्स की शक्ल में दोबारा नमूदार होते हैं, शाम को टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर नजर आते हैं और अपने आप को कहते हैं हमने मुलाकात की, ये किया वो किया। बेसिकली वो डबल फेस्ड लोग हैं जो कि मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़ भी चुके हुए हैं, लेकिन अपने आप को, चूंकि वो पार्टी छोड़ने के बाद वो सियासी जनाजे बन चुके हुए हैं, इसलिए पार्टी में वापस आने की कोशिश करना उनकी मजबूरी बन चुका हुआ है। लेकिन वो पार्टी में उनका कोई मकाम नहीं है, कोई जगह नहीं है, ना वो लिए जाएंगे। तो ये इसलिए ये जो आपकी टेलीविजन स्क्रीन की रूनुमाई के लिए उनको बिठाया जाता है और उनसे टोटल डिसइंफॉर्मेशन जो है वो ली जाती है, सब कुछ किया जाता है। ये चल गुजर जाएगा, ये फेज भी गुजर जाएगा, ठीक है। बिल्कुल एक आखिरी चीज बता दीजिए, खान साहब जो ने कहा है, जी ये जी बिल्कुल कहा है। और अगर कोई ऐसा बंदा होगा तो वक्त आने के ऊपर उसके खिलाफ जो है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन भी लिया जाएगा। जो एहतजाजी तहरीक है ये अब बगैर अपोजिशन अलायंस के आगे बढ़ेगी, या आप लोग अभी भी उसको एक ऑप्शन के तौर पर वो ऑन टेबल है, या ये पीटीआई ने फैसला कर लिया है कि वेदर दे आर विद अस और नॉट, हमने एहतजाजी तहरीक चलानी है? देखिए, जो अपोजिशन अलायंस बना हुआ है हमारा, वो मौजूद है, वो बिल्कुल पीटीआई के साथ है और उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन बासियत एक पॉलिटिकल पार्टी के, हम अपना ये हक भी महफूज रखते हैं कि हम जब चाहें, जिस तरीके से चाहें एहतजाज कर सकते हैं। ऑब्वियसली वो पुरअमन होगा, आइन और कानून के मुताबिक होगा। लेकिन इस वक्त जो एहतजाज जो है, जिसका जो प्लान किया जा रहा है, वो हमारा जो प्लेटफॉर्म है बहुत बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ जो हमने बनाया हुआ है, उसी प्लेटफॉर्म से इस एहतजाज को इनिशिएट किया जाएगा। बहुत शुक्रिया रऊफ़ हसन साहब हमसे बात करने के लिए। जी, गुफ्तगू सुनी आपने रऊफ़ साहब की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली के हवाले से बड़ी तफसील से हमने बात की। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं जी, बात करेंगे मौशी चैलेंज और उसमें टैक्स रेवेन्यू कैसे बढ़ाया जाए, और IMF के साथ जो हमारे मुज़ाकरात हैं उससे पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या फ़ायदे की खबर आ रही है, नहीं कुछ उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी, और बात करेंगे कुछ मुआशी चैलेंज के हवाले से। बजट पेश होने वाला है और बजट की तैयारियां हो रही हैं, और बहुत सारी तजावीज़ के हवाले से वज़ारत ख़जाना के FBR के ज़राए जो ख़बरें लीक कर रहे हैं, उन ख़बरों का कुछ तज्ज़िया लेने की कोशिश करेंगे। साबिक़ चेयरमैन FBR हमारे साथ मौजूद है, शब्बर ज़ैदी साहब। पाकिस्तान का एक मारूफ नाम है और पाकिस्तान की मईशत का एक्सरे करते रहते हैं हमेशा। बहुत शुक्रिया शब्बर ज़ैदी साहब, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो एक सोर पॉइंट अभी भी नज़र आ रहा है कि IMF ये कह रही है कि आप टैक्स ना दहंदगान के ख़िलाफ़ सख्त इक़दामात करें, उनके गिर्द घेरा तंग करें। तो क्या कैपेसिटी है, घेरा तंग करने की ज़रूरत है? क्या वाकई ये सबसे बड़ा लीकेज है आपकी इकॉनमी का कि आप टैक्स रेवेन्यू नहीं बढ़ा पा रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो वो बात कह रहे हैं वो तो ठीक कह रहे हैं कि जो लोग टैक्स के सिस्टम में नहीं हैं, या जो टैक्स जितना देना चाहिए उतना नहीं देते, उनके खिलाफ अपने एक्शंस को सही करें। इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। मगर इसके साथ दो बातें बिल्कुल वाज़ेह हैं। पहली बात तो ये है कि हमारे सिस्टम में ये सलाहियत नहीं है कि हम उनके खिलाफ कोई सख्त एक्शन ले सकें, और जब हम उसका एक्शन लेते हैं तो इनडायरेक्टली हमारा करप्शन का लेवल बढ़ जाता है। दूसरी बात जो है वो ज़्यादा अहम है, वो ये है कि क्या गवर्नमेंट के अंदर इतनी सियासी साख है और इतनी समाजी क्रेडिबिलिटी वो रखते हैं कि वो किसी ऐसे बड़े स्टेप को पूरा कर सकते हैं। तो इसको देखते हुए ये कहना कि हम कोई बड़ा स्टेप ले सकेंगे उन लोगों के खिलाफ जो टैक्स नहीं देते या टैक्स कम देते हैं, वो सिर्फ बातों की हद तक है, इसकी कोई एक्चुअल हकीकत अच्छा, नहीं। ज़रा ये भी कहते हैं कि जो IMF ने ये कहा है कि जो आपके टैक्स हुकाम है आप उनके इख्तियारात में इजाफा करें और शफाफियत लेके आएँ पूरे निज़ाम में थ्रू टेक्नोलॉजी। तो आप इन दोनों तजावीज़ पे समझते हैं कि अमल करें तो कुछ बेहतरी की उम्मीद हो सकती है? देखिए, दो बातें आपने मिला दी हैं, दो अलग अलग चीजें हैं। जी जी। जो लोग हैं उनके इख्तियारात में इजाफा करना वो बिल्कुल गलत बात है। वो टोटली काउंटर प्रोडक्टिव होगा, वो रिश्वत में बढ़ाएगा, करप्शन बढ़ाएगा और चीज़ों में कोई हल नहीं लेकर आएगा। जहाँ तक ऑटोमेशन का सवाल है,
اس میں آپ فاسٹ ٹریک بلکہ فاسٹ ٹو فاسٹ ٹریک میں چلیں. میں 2020 میں واپس آیا تھا, میں نے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کو اپروو کر کے چلا کر آیا تھا. آج 2024 ہو گئی ہے, میرا نہیں خیال کہ کسی جگہ پر ٹریک اینڈ ٹریس صحیح طرح چل رہا ہے, اور پی او ایس میں بھی جو میں نے شروع کیا تھا وہیں پہ کھڑا ہے. تو یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, دونوں کو الگ الگ لے کے چلنا چاہیے, ادروائز یہ باتیں کنفیوژن کی طرف لے جا رہی ہیں. جو پی او ایس پہ چوری کے حوالے سے بھی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں جی کہ کہا گیا ہے کہ آپ جرمانہ جو ہے وہ 5 لاکھ سے بڑھا کے 50 لاکھ کر لیں, جرمانے اس کا علاج ہو سکتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ٹیکس چوری پر فوجداری مقدمات جو ہے وہ لانے کی بھی تجویز ہے. تو آپ ان 2 تجاویز پہ بھی بتا دیجئے, اور یہ بھی بتائیے کہ کیا جرمانہ جو ہے وہ ڈیٹرنس یا جو والنٹیرلی ٹیکس سیشن میں آنا ہے اس کو امپروو کر سکتا ہے, بیکاز آپ وہاں پہ رہے ہیں. یہ کہ یہ ساری باتیں نا بالکل کتابی ہیں, یہ ہم بڑے عرصے سے سن رہے ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, اور یہ سب چیزیں صرف لوگوں کو ایک بلا وجہ کا آسرا دینے کی بات ہے. یہ جرمانے بڑھا دیے اور جرمانے ختم کر دیے, یہ کرپشن کو بڑھاتی ہیں, اور اس طرح سے کوئی پاکستان سسٹم میں ٹیکسیشن نہیں آئے گی. صرف ایک ہی سسٹم ہے کہ ڈاکومنٹیشن کو کریں, ڈیٹا بیس کو امپروو کریں, آٹومیشن کریں, اور کوئی تیسرا چوتھا رستہ ہمارے پاس نہیں ہے. اچھا, لیکن اب جو ایک اور سوال ہے, ظاہر ہے وہ ٹیکس نیٹ, اور اس پہ آپ نے پہلے بھی بات کر لی, لیکن جن شعبوں پہ ٹیکس چھوٹ ہے, ہر دفعہ جب بجٹ آتا ہے تو ہم یہ بحث کرتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی ٹیکس چھوٹ ختم کر دی جائے گی. اس بار آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح سے آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے مذاکرات چلتے رہے, جس طرح کی ڈسکشنز ہو رہی ہیں, کیا ہم تیار ہیں ٹیکس چھوٹ اور استثناء ختم کرنے کے لیے, کسی 2-4 شعبے جن کو ہم بڑھا سکیں, ٹیکس نیٹ میں لا سکیں؟ نہیں, دیکھیں اب کوئی ایسا بڑا شعبہ نہیں رہ گیا ہے جس کے اوپر ہم ٹیکس چھوٹ دے رہے ہیں, اور اب جو مطلب یہ بات بھی اب ریلیونٹ نہیں ہے کہ ہمارا کوئی ایسا چیپٹر ہے جو ٹیکس کی ایگزمپشن میں ہے. ہم نے لاسٹ ایئر ایکسپورٹ کو بھی پریزرپٹیو سے نکال کے ٹیکس کر دیا تھا, تو اب میں نہیں سمجھتا کہ یہ بھی کوئی ریلیونٹ سبجیکٹ ہے. صحیح. تو اب جو ہے وہ بجٹ کی اوورال جو اس وقت جو ہماری اکنامک آؤٹ لک جو رپورٹ آئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ کو کیسا بجٹ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اور کیا جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں شبر صاحب کہ پچھلے کچھ عرصے میں کچھ نئی پالیسیاں, کچھ ہم نے ریونیو کے ڈپارٹمنٹ پہ کوئی الگ کیا تھا, ان کا کوئی اثر ہوا ہے, کچھ فائدہ ہوا ہے؟ دیکھیں, آپ آئی ایم ایف کی رپورٹ جو 2025 کی انہوں نے مئی پہ ریلیز کی ہے, جی, اس کے وہ رپورٹ ویب سائٹ پہ موجود ہے, وہ نکال کے پڑھ لیں تو تقریباً 99% بجٹ وہ ہوگا جو آئی ایم ایف کی رپورٹ کے اندر لکھا ہوا ہے. صرف فرق یا چینج یہ ہوگا کہ ہمارا جو ڈیٹ سروسنگ تھا وہ 9,700 تھا لاسٹ ایئر, اور وہ اب کیونکہ ہمارا انٹرسٹ ریٹ ڈاؤن ہو گیا تو وہ تقریباً 8,700 ہوگا. تو وہ جو ہمارے پاس 1,000 بلین بچے گا اس میں سے ہم 600 بلین ڈیفینس کا خرچہ بڑھا لیں گے, اور باقی بجٹ وہی ہوگا جو آئی ایم ایف کی بورڈ میں لکھا ہوا ہے. اس میں کوئی 5 سے 10% چینج ہوگی, باقی سب کتابی باتیں ہیں, اس کی کوئی ریلیونس نہیں ہے. آئی ایم ایف والے اپنا بجٹ اپنی رپورٹ میں دے چکے ہیں جو ہمیں کمپلائی کرنا پڑے گا. جو تنخواہ دار طبقے کے ٹیکس میں چھوٹ کی کوششیں ہو رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ونڈو ہے اتنی کہ ہم کو دیکھیں, ریلیف؟ بات یہ ہے کہ تنخواہ دار طبقے کے جو درمیان میں جو کچھ سلیبز ہیں اس میں کوئی تھوڑا ریلیف ملنے کا چانسز ہے, وہ ہو جائے گا, مگر کوئی بہت بڑا تبدیلی میں نہیں دیکھ رہا. میرے جو بنیادی تبدیلی ہمیں چاہیے کہ ہم سلیب جو ہے وہ 6 لاکھ سے بڑھا کر 12 لاکھ کریں, کیونکہ انڈیا میں اس وقت 12 لاکھ کا سلیب ایگزمپشن ہے, اور اگر ان کا ڈالر پیرٹی لگائیں تو تقریباً 36 لاکھ ہوتا ہے. تو پاکستان میں یہ بہت بڑی غلطی ہم کر چکے ہیں کہ ہم بنیادی جو سیلری کا بیس ریٹ ہے وہ ہم نے بہت لو رکھا ہوا ہے. 6 لاکھ کا مطلب ہوتا ہے 50,000 والے سیلری والے کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹیکس سسٹم میں آئے گا, جو کہ بڑھ کے کم از کم 12 سے 15 لاکھ ہونا چاہیے, جو ہم نے نہیں کیا ہے. یہ چانسز ہونے چاہیے, مگر مجھے نہیں لگتا کہ یہ 6 لاکھ والے سسٹم کو ریوائز کرنے جا رہے ہیں. بٹ دیکھیں کیا ہوتا ہے, مگر یہ میرے لیے بہت بڑا ایشو نہیں ہے. میرے لیے یہ سوال ہے کہ ٹیکس کا ریٹ جو سیلری پر ہے وہ اگر 25% سے زیادہ ہوگا
تو پاکستان میں کبھی ٹیلنٹ ریٹین نہیں ہو سکے گا. ہم یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ پاکستان میں سیلری کا ٹیکس ریٹ جو ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے. تو کوئی آدمی پاکستان کے حالات کی خرابی بھی دیکھے گا, پاکستان کی پریشانیاں بھی دیکھے گا اور ٹیکس بھی زیادہ دے گا, تو کوئی جوان آدمی, ٹیلنٹڈ آدمی پاکستان میں کیوں رہنا پسند کرے گا؟ بالکل ٹھیک بات کہہ رہے ہیں. ایک آخری چیز جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں, تھوڑی سی اس پہ وضاحت کیجئے, ہمیں گائیڈ کیجئے, آپ ایکسپرٹ ہیں اکنامک میٹرز کے. پاکستان نے ایک کرپٹو کونسل کا قیام جو ہے اس کا اعلان کیا, ہم نے ایک وزیر مملکت بنا دیے, اور انہوں نے کل کہا جی کہ اس کو جو سرکاری کرنسی بنانے کا جو فیصلہ تھا, نہ بنانے کا فیصلہ تھا, وہ بھی تبدیل ہو گیا. لیکن آج وزارت خزانہ اور اسٹیٹ بینک نے کہا جی کہ کرپٹو کرنسی کے کاروبار پر ملک میں پابندی عائد ہے, اور بہت سارے جو ممبرز تھے قائمہ کمیٹی کے, خزانہ کی جو قائمہ کمیٹی ہے, ان کا یہ خیال تھا کہ اس سے مسائل پیدا ہوں گے. یہ جو کرپٹو کا معاملہ ہے, اس میں اسمگلنگ, اس میں بلیک منی کے ایشوز. تو آپ اس پورے پیراڈائم کو جو ہم نیا انٹروڈیوس کرا رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں اس میں واقعی انویسٹ کرنا چاہیے؟ کیونکہ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ شاید $1 ملین ہم اس میں انویسٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں جو ہم نے کرپٹو کونسل بنائی ہے. دیکھیے, میرا ذاتی طور پر ویو ہے, پرسنل, بالکل ٹوٹل پرسنل ہے, میں کرپٹو کرنسی کا فیور نہیں کرتا, اور میں نہیں سمجھتا کہ اس پہ ہمیں ٹائم ضائع کرنا چاہیے. جو پاکستان میں لوگوں کا ارج ہے پاکستان سے پیسے باہر بھجوانے کا, اور جو پاکستان سے باہر دبئی کا کاروبار چل رہا ہے, تو یہ کرپٹو کرنسی جس دن آپ کھولیں گے تو آپ ایک نیا حوالے کا اسکینڈل کھولیں گے, اور جو بھی اس کو ریکمینڈ کر رہا ہے, میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کی حوالے کی مارکیٹ سے, فورن کی مارکیٹ سے واقف نہیں ہے. یہ پنڈورا باکس کھولنے کا کوئی لاجک نہیں ہے, اس کو فوراً امیڈیٹلی بند کر دینا چاہیے. صدر ٹرمپ کے ساتھ ہم نے اپنے تعلقات کو اگر بہتر کرنا ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ ان کا صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا کر رہے تھے بلال بن ثاقب, جن کو ہم نے کرپٹو کونسل کا CEO لگایا ہے اور وزیر مملکت بنایا. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ آپ کو ٹریڈ اور ٹرمپ کے ساتھ پارٹنرشپ کے لیے شاید کرپٹو میں ہم زیادہ ایمبیشس ہو رہے ہیں. شوق پورا کر لیں, یہ ایک نیا اسکینڈل آئے گا, آپ میرے سے 2 سال بعد بات کر لیجئے گا. یہ نیا اسکینڈل ہے, میں اس دروازے میں مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس طرح کی باتیں سننے کا, نہ کرنے کا. بہت شکریہ شبر زیدی صاحب, سابق چیئرمین FBR, ہم سے بات کر رہے تھے. جی پروگرام سے آج کے لیے اتنا, انشاءاللہ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.